ہنسنے کے بھی کہیں کہیں ڈفرینٹ ڈفرینٹ طریقے ہوتے ہیں، عجیب و غریب ہوتے ہیں. ایک ہوتی ہے وہ گھٹنے والی ہنسی، بندہ ہنستے ہنستے رکوع میں چلا جاتا ہے پتہ نہیں کیوں، سمجھ نہیں آتا. پھر ایک ہوتی ہے دھوکے دینے والی ہنسی، بندہ ہنستے بھی ہنس رہا ہے آپ کی لے رہا ہے، سمجھ نہیں آ رہا. پھر ایک ہوتی ہے ڈکیت ہنسی، ہاں بھائی وہ ہاتھ اغوا کر لیتے ہیں ہنستے ہنستے. اس کو میرا ہاتھ تو واپس کر دے بھائی. پھر ایک ہوتی ہے ٹریولنگ ہنسی، آپ نے کوئی جوک کر دیا وہ چلا گیا، اس نے چائے وائے پی لی، بل بل جمع کرایا، پھر واپس کن دیا. تو کھل کے ہنسنے کی بات ہے، کھل کے ہنسے. یہاں پہ کوئی ایسی ججمنٹس نہیں ہوں گی. آئی ہیو لافڈ ایٹ پلیسز ویئر آئی شوڈنٹ لاف، لائک فیونرلز، اینڈ آئی وونٹ بلیم مائی سیلف فار دیٹ. وہ سچویشن ہی کچھ ایسی تھی، ہماری ریلیٹیو، ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، ان کی وائف رو رہی تھی. تو آپ لوگ تو مجھ سے ہی زیادہ ڈھیٹ ہیں، تو ابھی سے ہی ہنسنا شروع ہو گئے، یہ سیڈ پارٹ ہے. تو ان کی وائف رو رہی ہیں، وائف کے جو بھائی ہیں وہ دلاسا دینے آئے ہیں، اور سرکاسٹک ترین انسان، اور رو رہی ہیں، وہ ٹپکل رونا اتنا ہے، چلے گئے مجھے بھی لے جاتے ہیں. اور وہ دلاسا کیا دے رہے ہیں بھائی، ہے ایسا تھوڑی ہوتا ہے، کبھی ایک بال پہ دو وکٹیں گری ہیں. آپ کو ایسے ٹائم پہ، آکورڈ ٹائم پہ ہنسی آ جائے گی. مسجد میں ہنسی آ جاتی ہے، میں یار بیچ نماز میں پتہ نہیں کیا. آئی اسٹل ریمبر دیر واز دس ٹائم، ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ نہیں، جماعت شروع ہو جاتی ہے اور بولتے ہیں صفے درست کر لے، درمیان میں جگہ نہ چھوڑے، وہ ٹپیکل جو ایک اسپیچ آتی ہے بفور وی اسٹارٹ پرینگ. تو وہ بول رہے ہیں اور اپنا مائک اپنا صحیح کر رہے ہیں، اور صفے درست کر لیں، درمیان میں جگہ نہ چھوڑے، اسی دوران اسپارک آ گیا، درمیان میں جگہ نہ چھوڑے، ایک دوسرے کے بیم. پیچھے ہم سارے نمازی، وضو کس کو کرنا ہوگا بھائی؟